Why Astro work like a family. Nabi, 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 Nabi. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا خاتم النبيين لا نبي بعدي لا نبي بعدي خود میرے نبی نے بات یہ بتا دی لا نبی بعدی لا نبی بعدی ہر زمانہ سن لے یہ نوائے ہادی لا نبی بعدی لا نبی بعدی لمحہ لمحہ ان کا طاق میں ہوا کے جگمگانے والا جگمگانے والا آخری شریعت کوئی آنے والی اور نہ لانے والا اور نہ لانے والا لہجہ خدا میں آپ نے صدا دی لا نبی بعدی لا نبی بعدی خود میرے نبی نے بات یہ بتا دی لا نبی بعدی لا نبی بعدی ہر زمانہ سن لے یہ نوائے ہادی لا نبی بعدی لا نبی بعدی تھے اصول جتنے ان کے ہر سخن میں نظم ہو گئے ہیں نظم ہو گئے ہیں دین کے سارے رستے آپ تک پہنچ کر ختم ہو گئے ہیں ختم ہو گئے ہیں ذات حرف آخر بات انفرادی لا نبی بعدی لا نبی بعدی خود میرے نبی نے بات یہ بتا دی لا نبی بعدی لا نبی بعدی ہر زمانہ سن لے یہ نوائے ہادی لا نبی بعدی لا نبی بعدی ارتقاء عالم کر دیا خدا نے صرف نام ان کے صرف نام ان کے ان کی خوش نصیبی جن کے ہے وہ آقا جو غلام ان کے جو غلام ان کے گونجی وادی وادی آپ کی منادی لا نبی بعدی لا نبی بعدی خود میرے نبی نے بات یہ بتا دی لا نبی بعدی لا نبی بعدی ہر زمانہ سن لے یہ نوائے ہادی لا نبی بعدی لا نبی بعدی ان کے بعد ان کا مرتبہ کوئی بھی پائے گا نہ لوگو پائے گا نہ لوگو ذلیا بروزی اب کوئی پیمبر آئے گا نہ لوگو آئے گا نہ لوگو آپ نے یہ کہہ کر مہر ہی لگا دی لا نبی بعدی لا نبی بعدی خود میرے نبی نے بات یہ بتا دی لا نبی بعدی لا نبی بعدی ہر زمانہ سن لے یہ نوائے ہادی لا نبی بعدی لا نبی بعدی لا نبی بعدی لا نبی بعدی ماہ رمضان ماہ رمضان ماہ رمضان ماہ رمضان
رمضان ماہ رمضان قدر کر اے مسلمان رمضان کی قدر کر اے مسلمان